السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. معزز علماء کرام، سامعین عزام، نوجوان دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں اور عزیز بچوں، بڑی سعادت اور مسرت حاصل ہو رہی ہے اس اجلاس میں شرکت کی غرض سے کافی دور کا فاصلہ طے کر کے آپ حضرات کی خدمت میں مسلسل مکمل پورا دن اور رات کے 10:30 بجے تک سفر ہی میں رہا، تھوڑی دیر پہلے حاضر ہوا اور پھر آپ حضرات کی خدمت میں حاضر، لیکن راستے میں آپ حضرات کی حاضری، روڈ پر ہمارے ماں اور بہنوں کی یہ دیکھ کر دل جو ہے باغ باغ ہو گیا اور خوش ہو گیا کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کو سرسبز و شاداب رکھے. اللہ تعالیٰ میرے پیارے نبی کے ان امتیوں کو اور ان روحانی بیٹوں اور روحانی بیٹیوں کو اللہ دنیا اور آخرت میں خیر و بھلائی سے مالا مال فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کھیتی کو زیادہ سے زیادہ بڑھانے کی اور اس میں زیادہ سے زیادہ زیادتی کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. دوستو اور بھائیو، میں اپنی خوشیوں کا اظہار الفاظ میں نہیں کر سکتا اور یہ کوئی بہت زیادہ ضروری نہیں ہے، لیکن میں اتنا ضرور سمجھتا ہوں کہ میں اتنی دور سے آپ حضرات کی خدمت میں آپ کی دعوت پر حاضر خدمت ہوا ہوں، تو میں یہ سوچتا ہوں کہ کچھ ایسی باتیں آپ یہاں سے لے کر کے جائیں اور ایسی باتیں سن کر کے جائیں جو آپ کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی خیر و بھلائی، اور آپ کے لیے دنیا اور آخرت میں نفع بخش ہو. ہماری کوشش یہی ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے جو حضرت محترم آپ حضرات سے مخاطب تھے اور صدقے اور خیرات کا جو منظر میں نے دیکھا، اور ظاہر ہے کہ بہت پہلے سے یہ چل رہا ہے، تو دل نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے اس غزوہ تبوک کے موقع پر آپ کے اعلان پر وہ آپ کے اعلان کی وہ حدیث یاد آئی کہ جس میں نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تنگیوں کا اور سخت مشکلات کا وقت تھا، ہتھیار، غلے، گھوڑے، بہت ساری چیزوں کی ضرورت تھی، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ سب لوگ اپنے اپنے طاقت بھر جو کچھ بھی ہے حاضر کریں. مسجد نبوی کے اندر تشریف فرما ہے اور لوگ جوخ در جوخ
جیسے آپ حضرات کو میں نے دیکھا، اور اس وقت جبکہ ابھی مولانا نے سونے کا ایک تمغہ دکھایا کہ کسی بہن نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں بھی اور جنت میں سونوں سے مالا مال کر، اور اللہ جن لوگوں نے بھی خرچ کیا اللہ تعالیٰ انہیں دنیا اور آخرت میں برکتیں ہی برکتیں عطا فرمائے۔ عزیزان محترم، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سب لوگ حاضر ہو رہے ہیں اور خوب اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کر رہے ہیں۔ بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے، ہمارے ہی طبقے علماء کا، کہ جی یہ کلیکشن کرنا، یہ چندہ کرنا، یہ تمام سب چیزیں یہ ایک کیا کہتے ہیں لوگوں نے دھندا بنایا ہوا ہے۔ میں کہتا ہوں یہ انتہائی احمقانہ باتیں ہیں، اور ان مولویوں کی سطحیت اور ان کی سطحی ذہنیت کے اوپر افسوس ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور ہم سب اس سورہ مبارکہ کو جانتے ہیں سورہ معون کے نام سے، ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم، اے میرے حبیب، اے میرے نبی، کیا آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو دین کو جھٹلاتے؟ دین کو جھٹلانے والے کون ہیں؟ فذلک الذی یدع الیتیم، پورا دین اسلام کو جھٹلانے والے وہ لوگ ہیں جو یتیموں کو دھکے دے کر کے باہر نکالتے ہیں، انہیں کھانا پانی کپڑا لتا، یتیموں کی دیکھ بھال نہیں کرتے، اگر وہ مانگنے کے لیے آتے ہیں تو انہیں دھکے دے کر کے باہر کر دیتے ہیں۔ چلو یہاں سے، یدع الیتیم، فذلک الذی یدع الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین۔ اللہ اکبر، یہ ہے نقطہ جو میں بیان کرنا چاہ رہا تھا، اور میں مبارکباد دیتا ہوں اپنے علماء کو کہ اللہ انہیں جزائے خیر دے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اور وہ بندہ بھی دین کو جھٹلانے والا ہے جو لوگوں کو، یتیموں، غریبوں، مسکینوں کو کھانا کھلانے پر ابھارتا نہیں ہے، ولا یحض علی طعام المسکین، مسکین غریب فقیر کے کھانا پانی دینے پر کھلانے پر ابھارتا نہیں ہے، وہ بھی دین کو جھٹلانے والا ہے۔ یہ دیکھیں آپ، تو یہ جو کام ہے، خود نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی اس طرح کا موقع آتا تھا تو صحابہ کو اکٹھا فرماتے تھے اور باقاعدے انہیں ابھارتے تھے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ جیسے غزوہ تبوک کا یہ موقع، ایک موقع آیا کہ کچھ لوگ کمبل پہن کر کے آئے جن کے جسم سے پسینے کی بدبو آ رہی تھی، مسجد نبوی کے اندر بیٹھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ فق ہو گیا، یعنی سرخ ہو گیا یہ منظر دیکھ کر۔ کہا کیا ہوا؟ کہا اللہ کے نبی، ہمارے پاس تو نہ کپڑے ہیں نہ کھانے پینے کی کوئی چیزیں ہیں، فقر و فاقہ ہے، غریب ہیں، مسکین ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبی میں کھڑے ہو کے اعلان کیا، اور لوگوں نے غلوں کی ڈھیر لگا دی۔ اللہ اکبر۔ غرض میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، بہت سارے واقعات ہیں، وہ واقعہ جو میں نے بتایا کہ غزوہ تبوک کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت سے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالدار تھے، حضرت عثمان بھی مالدار تھے، سبوں نے اپنے اپنے حساب سے پیش کیا۔ حضرت عمر نے کہا، آج تو میں ابو بکر سے سبقت لے جاؤں گا۔ یہ اس میں دلیل یہ بھی ہے کہ نیکی کے کاموں میں، فاستبقوا الخیرات، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانا چاہیے۔ اس نے 10 دیے، میں 20 دوں گا، میرے پاس طاقت ہے۔ اس نے 5 دیے، میں 50 دوں گا، میرے پاس طاقت ہے۔ یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ ہوتا ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آج تو میں ابو بکر کو پیچھے چھوڑ دوں گا، اس لیے کہ ابو بکر کے پاس اتنی دولت کہاں جتنی دولت میرے پاس ہے۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں اپنا مال، اپنی دولت لے کر کے حاضر ہوئے، چندہ اللہ کے نبی فرما رہے تھے، جی جناب چندہ فرما رہے تھے، حاضر ہوئے، کہنے لگے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ عمر کیا لائے ہو، کتنا لائے ہو؟ کہنے لگے اللہ کے نبی، گھر میں جو کچھ تھا اسے 2 حصوں میں بانٹ دیا، ایک حصہ بال بچوں کے لیے چھوڑ دیا، اور ایک حصہ آپ کی خدمت میں لے کے آیا ہوں، قبول فرمائیے۔ اللہ کے نبی خوش ہوئے۔ اتنے میں لدے پھندے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ اکبر، کس جلیل القدر، جن کا مقام اور رتبہ نبیوں کے بعد ہے، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لدے پھندے تشریف لائے، اور اللہ کے نبی کی خدمت میں وہ چندہ، وہ صدقہ، وہ خیرات لا کر کے رکھ دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر تم کتنا لائے؟ کہنے لگے اللہ کے نبی، گھر میں جو کچھ بھی تھا جھاڑو مار کر کے آپ کی خدمت میں لے کے آیا ہوں، پھر گھر میں کیا چھوڑے،
کہنے لگے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں، بس توکل علی اللہ۔ یہ قربانیاں تھیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی۔ کس لیے؟ کیوں؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے۔ کیا کرو گے یہ دولتیں، کیا کیا کمائیاں یہ کیا ہوں گی؟ میں نہیں کہتا کہ پیسے مت کماؤ، پیسے کماؤ، خوب کماؤ، حلال طریقے سے کماؤ، لیکن اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرو۔ یہی روپے، یہی پیسے آپ کو آخرت میں کام آنے والے ہیں۔ آپ کی، ورنہ آپ کی اولاد، آپ کے بچے اگر نیک رہے تو پھر تو ٹھیک، ورنہ تقسیم کر کر کے آپس میں بانٹ بونٹ کر کے ادھر ادھر ہو جائیں گے، اور آپ کی ساری کمائی جو سینس سینس کر کے آپ رکھے ہوئے ہیں ایسے ویسے تدھر بدھر ہو جائے گی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جو کچھ بھی آپ نے اپنے ہاتھوں سے خرچ کیا ہے یہی آپ کے کام میں آنے والا ہے۔ تو یہ منظر آپ کے اس اہل قبالہ اور اس کے قرب و جوار کا، یہ جو منظر سخاوت کا، اور ہماری ماؤں بہنوں کا بھی، کہ پوڑیوں میں کچھ چیز آئی، میں نے دیکھا پیسوں کے اوپر، ظاہر ہے کہ اس بہن نے یا اس بیٹی نے اپنے کان کی یا اپنے ناک کی کوئی باریک سی سونے کی چیز دی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے آزاد فرمائے، اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ سب کو، ہم سب کو، ہمارے ماں باپ کو بھی اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد فرمائے، اور ہم سب کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرمائے۔ محترم، یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، مسلمان مسلمان جو ہے نا، آپ مسلمان ہیں، کیوں مسلمان ہیں؟ ہم مسلمان ہیں، کیوں مسلمان ہیں؟ کبھی آپ نے غور کیا یہ نوجوان طبقہ بیٹھا ہوا ہے، مسلمان ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کبھی آپ نے سمجھا؟ میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ اکبر، اس کو سمجھنے کی تو میں نہیں کہتا کہ ہمارے علماء نے نہیں بتایا ہوگا، الحمدللہ انہوں نے اپنے رات دن صرف کیے مسجدوں کے اندر، الحمدللہ خطبات کے ذریعے، اور اسی طرح جلسے جلوس میں تقریروں کے ذریعے، مختلف جگہوں کے اوپر بھی دروس کے ذریعے آپ کو انہوں نے سمجھایا ہوگا، بتایا ہوگا۔ لیکن بہرحال، فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، یاد دہانی کراؤ، اس لیے کہ یاد کراتے رہو باتوں کو، کیونکہ یہ مومنوں کو نفع پہنچاتی ہیں۔ آپ کا یہاں بیٹھنا، یہاں حاضر ہونا، یہ کوئی معمولی نہیں ہے، یہ بہت قیمتی مجلس ہے، یہ بہت ہی بابرکت مجلس ہے، یہ رحمتوں سے بھری مجلس ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، میں آپ کو ایک لمبی حدیث ہے، میں پوری حدیث تو نہیں بیان کروں گا، لیکن صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک لمبی حدیث ہے، جس میں آخری بات بتاؤں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فخر کرتا ہے ایسی مجلسوں پر، اور جہاں ایسی اس قسم کی مجلسیں ہوتی ہیں وہاں رحمت کے فرشتے الحمدللہ اسے تلاش کرتے ہیں اسی مجلسوں کو، اور اس میں جاتے ہیں، اور جا کر کے جو حاضر ہوئے ہیں ان کے ناموں کو لکھتے ہیں۔ فرشتے کہتے ہیں اللہ یہ فلاں ابن فلاں، فلاں ابن فلاں، فلاں ابن فلاں، فلاں بنت فلاں، فلاں کی بیٹی، فلاں کی بہو، اس مجلس میں، اس جلسے میں، ایسے اجتماعات میں، ایسی دین کی باتیں سننے کے لیے، اے اللہ یہ سب حاضر ہیں۔ اللہ تعالیٰ آواز دیتا ہے، میرے فرشتوں، میں تمہیں گواہ بنا کر کے کہتا ہوں، میں تمہیں گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں نے سب کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ بولو سبحان اللہ، میں نے سب کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، اللہ اکبر۔ آپ اسے کیا سمجھتے ہیں؟ یہ کوئی معمولی چیز ہے؟ ہرگز نہیں، یہ بہت ادب کی جگہ ہے۔ فرشتے کہتے ہیں اللہ اس میں کچھ بندے ایسے بھی تھے جنہیں جلسے میں، اجتماع میں آنے کی ضرورت نہیں تھی، بس چلتے چلتے یوں ہی تقریر سنی یا مجمع دیکھا، وہ کھڑے ہو گئے، ان کا مقصد، ان کی نیت نہیں تھی کچھ، بس ایسے ہی چلتے تھے۔ اللہ فرماتا ہے وہ چلتے چلتے جو کھڑا ہوا ہے، میں اپنے عزت و جلال کی قسم کھاتا ہوں، اس کھڑے ہونے پر اور اس جلسے کے اندر حاضر ہونے پر میں نے اس کے بھی گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ عزیزان گرامی، تو یہ خوش نصیبی کی بات ہے، یہ ایک طرح سے دھوبی گھاٹ ہے۔ یہاں جو جلسے ہوتے ہیں، جو اس طرح کے اجتماعات ہوتے ہیں، یہاں گناہ دھلے جاتے ہیں، یہاں روح کی غذا میسر ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کے جسم کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، ایک تو خاکی اور ایک دوسرے نوری۔ خاکی تو یہ بدن ہے جو کئی مرحلوں سے ہوتے ہواتے ماں کے پیٹ سے ہم پیدا ہوتے ہیں، اور یہ خاکی جسم ہوتا ہے جس کو ہم قبر میں مرنے کے بعد دفن کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتاً اخرى، ہم نے تم کو اسی مٹی سے بنایا اور پھر اسی مٹی کے اندر ہم نے واپس کیا، اور پھر ایک دن آئے گا کہ اسی مٹی سے جب تم سڑ گل جاؤ گے تو تم کو ہم نکالیں گے اسی مٹی سے۔ لیکن جو یہ روح ہے،
یہ جو روح ہے دیکھیں یہ جو روح ہے یہ زمین پہ نہیں بنی ہے یہ آسمان سے آتی ہے جو چیز آسمان سے آتی ہے وہ جسم چھوڑ کر آسمان کی طرف ہی چلی جاتی ہے آدمی جب مرتا ہے تو آپ نے اکثر و بیشتر میت کو دیکھا ہوگا کہ روح نکلنے کے بعد اس کی آنکھ یوں کھل جاتی ہے یا کسی ایک طرف ٹک جاتی ہے یا اس کی پلکیں جو ایک دم اٹھی بھی رہتی ہیں اور ایسے دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا کیوں ہوتا ہے